نے यहाँ तक कहा है कि जी वो बड़ी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ता है वीडियोस में और दुआएं दे रहा होता है, तो इनकी तो ये हालत है। अच्छा, यानी कि आप ये कहना चाह रही हैं वो बिस्मिल्लाह ना पढ़े? क्या पढ़े फिर? आप बता दो उसे क्या पढ़े? क्या वो दुआएं ना दे तो फिर क्या बदवा दे आप लोगों को? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं हूं जवाद और आप देख रहे हैं एसजेएस आईटी टिप्स चैनल। अच्छा जी, आज कोई टेक्नोलॉजी की बात नहीं होगी। आज का टॉपिक काफी सीरियस है। एक औरत ने यूट्यूब पे एक वीडियो चढ़ाई है विलेज फूड सीक्रेट के खिलाफ, कि मैं उसके घर गई हूँ तो मेरे साथ अच्छा बिहेवियर नहीं किया गया, मेरे साथ ज्यादती की गई, मुझे इंसाफ चाहिए। पर्सनल अटैक्स करके वो औरत व्यूज लेने के चक्कर में एक फैमिली को बदनाम कर रही है। उसको ये इख्तियार किसने दिया है? यानी आजकल देखें लोग कितने गिर चुके हैं कि एक सस्ती शोहरत लेने के लिए किसी पे पर्सनल अटैक कर दो। अगर आप उसके कंटेंट पे सवाल उठाती कि ये रेसिपी ठीक नहीं या ऐसे नहीं, नो प्रॉब्लम, वो आपका हक है। लेकिन आप किसी की जात पे हमला कर रही हैं, और वो भी मजहबी कार्ड को इन्वॉल्व करके, क्योंकि आप बार बार बात कर रही हैं इस्लाम की बातें। पहले आप ये बताएं कौन से इस्लाम कहता है कि आप किसी गैर महरम को बगैर बिन बुलाए चले जाओ उसको मिलने के लिए? किस इस्लाम ने आपको बोला है? नंबर टू, क्या आपको उसने कोई इनविटेशन कार्ड भेजा था, आए मैडम जी हमें मिलें? नहीं भेजा, आप खुद गई हैं। नंबर थ्री पॉइंट, आपका कहना, आप कह रही थी कि 10,000 मेरा खामद कमाता है, मैं बहुत गरीब हूं। अगर आप 10,000 वाले की इतनी हैसियत नहीं है कि वो कार करवाए, अपनी गाड़ी में जाए किसी को मिलने अपना टाइम निकाल के, अगर आपको इतना इस्लाम याद आता है तो इस्लाम वो है कि वही 10,000 जो आपने वेस्ट किया ना किसी अननोन बंदे को मिलने के लिए, आप वो किसी यतीम खाने में दे देती, किसी बेवा को दे देती, उसका महीना एक अच्छा चल जाता। इधर इस्लाम नहीं नजर आता आप लोगों को? जिस चीज में अपना मुफाद हासिल ना हो उसमें इस्लाम को सेड़ के अगले को जो उनसे बदनाम करना शुरू कर दो। मुबशर को मैं नहीं जानता है, ना मैं उससे कभी मिलूं, मुझे तो ये भी नहीं पता वो रहने वाला कहाँ का है। इस पे मैं हल्फन कह सकता हूँ। लेकिन जब ये वीडियो देखी है मेरे से बर्दाश्त नहीं हुआ कि यार ये आसान तरीका है कि इतने हम लोग हसद में गुम हो चुके हैं। हर कोई इतना हसद करना शुरू हो गया है कि एक बंदा ऊपर चला जाता है, अगर वो कमाने शुरू हो जाता है उसके अपने आप को ऊपर फिर लाने के लिए लोग अपने कंटेंट, इनके जान नहीं है, मेहनत नहीं करते, तो ये शॉर्टकट ढूंढते हैं कि अगले पे अटैक करो। पर्सनल पर्सनल अटैक तो फर्स्ट टाइम हुआ है, पहले तो लोग कंटेंट पे जो है वो लोग अपना रिव्यू दे रहे होते हैं, लेकिन किसी पे पर्सनल अटैक करना ये बिल्कुल गलत बात है। इंडिया में आप देख लो, इंडिया के जितने यूट्यूबर्स हैं वो सब एक दूसरे के लिए हक के लिए खड़े हो जाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं। पाकिस्तान में अगर किसी ने वीडियो बनाई भी है उस लड़की पे तो उसकी फेवर में बनाई है, आपको वीडियोस मिल जाएंगी काफी। कोई दुकान वाला इस्लाम झाड़ रहा है, कोई कोई वाला झाड़ रहा है, भाई आप लोगों के पास प्रूफ क्या है? इस्लाम में तो प्रूफ होता है, उस लड़की के पास कोई प्रूफ है? मुंह से तो मैं कुछ भी बक दूं तो वो चल जाएगा जी, इसने ये किया उसने ये किया। असल में शॉर्ट बात ये, उसने कहा जी मैं गई हूं, मैं उधर मुझे सही तरह पूछा नहीं गया, ये नहीं किया गया, अच्छा जी मुझे इंसाफ चाहिए। ओ भाई जी, उसने आपके पे तशद्दद किया है, आपके साथ खुदा नास्ता कुछ ज्यादती कर दी है कि आप इंसाफ मांग रही हैं, अपील कर रही हैं? क्या उसने किया है? एक आप जबरदस्ती किसी के घर जाएं और ऊपर से आप उस पर इल्जाम लगाएं। कानूनी तौर पे उस बंदे का हक है कि वो किसी से मिले या ना मिले, कोई उसको फोर्स नहीं कर सकता। नंबर टू पॉइंट, ये भी उसको इखलाकन भी उसको हक है, किसी पे आप ये पॉइंट नहीं कर सकते वो मेरे से मिला नहीं है। बाकी आप किसी यूट्यूबर के घर क्यों नहीं जाती? क्योंकि मुबशर रफीक का तो सिर्फ बड़ा चैनल नहीं है। वाई? वो इसलिए कि ये जो हमारे शहरी लोग हैं इनको ये लगता है कि शायद जो गांव वाले लोग हैं वो इतने समझदार नहीं है, इतने पढ़े लिखे लोग नहीं है, तो हम बड़े तेज हैं, तो हम क्यों ना उस बड़े चैनल वाले के पास, गांव वाले बंदे के पास जाएं और उससे जो सा अपना प्रमोशन करवा के आ जाएं। जिसने थोड़ा सा भी बिजनेस वैसा पढ़ा है ना, उसको पता है कि बिजनेस में अगर जो कंपटीशन को कंट्रोल नहीं कर सकता ना, जो कंपटीशन की तरफ नजर ना रखे, वो बिजनेसमैन है ही नहीं है। तो ये कहाँ का है कि जी एक बंदा अपनी मेहनत से सालों बाद ऊपर गया, अपनी अपनी मेहनत से, अपनी किस्मत से, और वो एक बंदा कह रहा है कि मैं करूं कुछ ना, तो अगले को बोलो भाई जी मेरा चैनल प्रमोट कर दो। ये तो बिल्कुल बिजनेस रूल्स के खिलाफ है, इसमें तो उसने कोई गलत नहीं किया। अगर मना किया भी है तो मैं कहता हूं अगर मना किया भी है तो उसका ये तरीकाकार होना चाहिए कि आप एक कार में बैठे हुए, मेरा खामन 10,000 रुपया कमाता है, इस्लाम को ले रहे, और उसने यहाँ तक कहा है कि जी वो बड़ी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ता है वीडियोस में और दुआएं दे रहा होता है, तो इनकी तो ये हालत है। अच्छा, यानी कि आप ये कहना चाह रही हैं वो बिस्मिल्लाह ना पढ़े? क्या पढ़े फिर? आप बता दो उसे क्या पढ़े? क्या वो दुआएं ना दे तो फिर क्या बदवा दे आप लोगों को?
کہ دیکھنے والوں کو بتوا دینا شروع ہو جائے. اس عورت کا ذہن دیکھو، یعنی اتنی ویوز کے چکر میں اتنی یہ پاگل ہوئی ہوئی ہے کہ اس کو پرواہ ہی نہیں ہے. یعنی کہ ایک یوٹیوب پلیٹ فارم پہ آگے اتنے بڑے بندے کو ڈی گریڈ کرنا شروع ہو گئی ہے. صرف میں تو پھر بھی ان لوگوں کو کہتا ہوں کہ ان لوگوں کی شرافت ہے کہ وہ چپ ہیں. اگر اس کی جگہ میں ہوتا نا، میڈم جی آپ کو کب کا ایف آئی اے کے پاس لے جا چکا ہوتا اور آپ معافیاں مانگ رہی ہوتی کہ میرے سے غلطی ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی، وہ تو شریف لوگ ہیں پھر بھی ابھی چپ ہیں. اور نمبر 2، کئی بندوں نے بولا جی اس کے گاؤں والے بھی کہتے ہیں جی وہ بندے ٹھیک نہیں. اچھا جی، او بھائی کون سے ملک کی بات کر رہے ہو؟ یہ پاکستان ہے. پاکستان میں جس بندے کے گاؤں میں چلے جاؤ، جس بندے کے ہاں سوائے سوسائٹیز کے کسی بھی بندے کے گاؤں میں چلے جاؤ، وہ یہ نہیں بولے گا جی اچھا. ہر ایک کے شریک بیٹھے ہوئے ہیں. اور اسپیشلی وہ بندہ جو اتنی ترقی کا جائے نیچے سے اوپر، اس کے تو ساری دشمن ہوں گے. میں لکھ کے دیتا ہوں. آپ ان کی مثالیں دے رہے ہو. شرم کرو یار. تم جس دکان پہ بیٹھ کے باتیں کر رہے ہو نا، مجھے بھی پتا ہے کہ تم لوگ دکانیں کیسے چلاتے ہو، کیسے انکم ہو رہی ہے. مجھ سے وہ سچی باتیں نہ کروائیں، لیکن ایک شریف بندے کو نہ ایسے کریں، اس کی عزت کو ذلیل کریں. اچھا جی، پھر اگلی بات آ جاتی ہے کہ اس عورت کا خاوند 10,000 کماتا ہے، وہ گاڑی جناب رینٹ پہ لے گئی ہے. ادھر سے حساب لگائیں گاڑی اپنی ہے یا رینٹ پہ، مجھے نہیں اس چیز کا پتا، لیکن گاڑی اپنی پہ گئی ہے. نقاب بھی لگایا ہوا ہے. اسلام یعنی یہ لوگ ہیں جو مذہبی کارڈ یوز کرتے ہیں. یعنی کہ مذہب سے ان کو لگاؤ نہیں ہوتا. یہ لوگ مذہب کو صرف اس لیے یوز کرتے ہیں اپنے مفادات حاصل کرنے کے لیے. اور یہی لوگ ہیں جو 90% 95% اچھے مسلمان ہیں، جو امن پسند مسلمان ہیں، ان لوگوں کے بھی ایک غلط ٹائٹل لگوا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، پوری دنیا پھر ایویں نہیں کہہ رہی ہوتی کہ یہ انتہا پسندی ہے تو فلان ہے. ایسے بندے ہوتے ہیں جو غلط اسلام کو یوز کرتے ہیں، ساروں کا نام خراب کرتے ہیں. تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس بندی کو سمجھائیں، اور مبشر رفیق کو بھی بولوں گا آپ اس چیز کو ایف آئی اے کے پاس لے کے جائیں، کیونکہ اس نے پرسنل اٹیک کیا آپ کے پاس، آپ کا امیج ڈاؤن کرنے کی کوشش کی ہے، تاکہ نیکسٹ ٹائم کوئی ایسے بندہ جرات نہ کرے کسی پہ ذاتی اٹیک کرنے کی. کیونکہ آپ خود سوچیں کہ یہ چھوٹی سی بات ہے کہ ایک آپ گھر میں جاؤ، اگلا چاہیں بھی آپ کو پلائے، آپ کی عزت بھی کرے، اور وہ بھی بن بلائے آپ مہمان جاؤ. اس دور میں تو بھائی جی اپنے سکے بھائی آپ کو چائے نہیں پلاتے، تو آپ جو سے وہ ایک ان نون بندے کے پاس جا رہے ہو. اور یقین مانے آپ کو اس کے چینل پہ ویڈیوز مل جائیں گی، لوگوں کی یوٹیوب پہ ویڈیوز مل جائیں گی، کتنی دنیا اس کے گھر جا چکی ہے، اور وہ بھی ان نون لوگ جس کا اس سے کوئی سروکار ہی نہیں ہے. وہ چاہے تو نہ ملے، لیکن وہ بیچارہ مل رہا ہے، وہ شریف لوگ ہیں، وہ پھر بھی ساروں سے ملتا ہے. لوگ اس کے ساتھ ویڈیوز بناتے ہیں اور آ کے اپنی چینل پہ چڑھاتے ہیں فوراً سے، تاکہ ہمارا چینل اوپر جائے. اور لوگوں نے ویوز لیے ہوئے ہیں. اور یہ تھوڑے سے اگر وہ سٹرکٹ ہوئے، کس وجہ سے ہوئے؟ کچھ عرصہ پہلے ایشو بنا تھا، آپ لوگوں نے یوٹیوب پہ ویڈیو بھی دیکھی ہوگی، مبشر نے چڑھائی تھی، کہ اس نے ایسے ہاتھ باندھ کے لوگوں سے معافی مانگی تھی کہ یار میں آپ لوگوں کی عزت کرتا ہوں، میرے پاس لوگ ملنے آتے ہیں. اور ادھر جا کے یہ گھٹیا لوگ کیا کرتے ہیں کہیں، کہ ادھر گاؤں میں گیا جناب، گاؤں کی لڑکیاں دیکھیں، عورتیں دیکھیں، کیمرے مارنے شروع ہو گیا، اور وہ آ کے یوٹیوب پہ اپلوڈ کر دی. اور اس بندے نے، اور وہ بندہ پھنس گیا، کیونکہ گاؤں میں آپ کو آلریڈی بتا رہا ہوں کہ آلریڈی لوگ مخالفت میں، ان کو موقع مل گیا کہ اس بندے کو بھی پھنساؤ، کہ ہاں جی ہماری ماں بیٹیوں کی تصویریں تیرے بندے لے گئے بنا کے. اس بندے نے معافیاں مانگی کہ یار جرگے میں مجھے بہت زیادہ انسلٹ کی گئی ہے، تو آپ مہربانی کریں اس ویڈیو کو ہٹائیں. لوگوں کی کیوں ماں بیٹیوں کی جو ہے وہ یوٹیوب پہ آپ ویڈیوز لگا رہے ہیں؟ یعنی یہ حرکتیں ہیں، عزت کے قابل ہی نہیں ہیں کئی بندے. ٹھیک ہے، تو اس لیے میں مبشر رفیق کو یہی بولوں گا بھائی جی، میں یہ نہیں بات کرنا چاہتا آپ کتنا کما رہے ہو، لیکن یہ مجھے پتہ ہے آپ کتنا کما رہے ہو، بہت زیادہ اللہ کا آپ کے اوپر کرم ہے. تو مہربانی کرو، 1-2 سیکورٹی گارڈ رکھ لو، اپنے گیٹ پہ بٹھاؤ. کوئی بھی بندہ ہے اس کو بولو جناب وہ پنڈی گیا ہوا ہے، کراچی گیا ہوا ہے، کسی سے ملو ہی نہ. کیونکہ اگر آپ دوسرے لوگوں کی طرح کسی سے سامنے آ کے نہ ملتے تو کوئی آپ پہ الزام لگا ہی نہ سکتا. آپ سامنے ملے ہو، عزت کیا آپ نے، لیکن وہ عزت دیکھ لو کیا اس کا رزلٹ نکلا، آپ کے اوپر گندے گندے الزام اگلی عورت لگا رہی ہے. تو اگر کسی نے میری اس ویڈیو کو نیگیٹو لیا یا کسی اور اینگل سے لیا تو میں ان سے معذرت کرتا ہوں. میں بالکل اپنے ایمان سے سچی بات، اگر اس عورت نے اپنے چینل پہ یہ ویڈیو بنائی آ کے، اگر آپ اتنی سچی ہیں تو آپ رو رہی ہیں ویڈیو میں، ایکٹنگ کر رہی ہیں کہ میرے ساتھ زیادتی ہوگی، مجھے انصاف چاہیے، تو آپ کی ویڈیو پہ 30 دفعہ آپ جا کے گنے، 20 سے 30 دفعہ اس کی ویڈیو پہ سبسکرائب کا نوٹیفیکیشن آیا، لائک کا نوٹیفیکیشن آیا. اچھا، یعنی آپ اتنی سیریس معاملے پہ بات کر رہے ہو، آپ کے ساتھ تمہارے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے، اور تم لوگوں سے لائک اور سبسکرائب کیوں مانگ رہی ہو اس ویڈیو پہ؟ یعنی کہ اس نے اندھے بندے کو بھی نظر آ رہا ہے سبسکرائب اور لائک کے لیے ایک بندے کی جو سا پوری فیملی کو بدنام کر کے رکھ دی ہے. تو امید آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.